الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد عن أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنهما أن امرأة قالت إن لي ضرة فهل علي جناح إن تشبعت من زوجي غير الذي يعطيني فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المتشبع بما لم يعطى كلابس ثوب زور رواه الامام البخاري رحمه الله في صحيحه. حضرت اسماء بنت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ ایک عورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور اس عورت نے کہا کہ ان لی ضرتن کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میری ایک سوکن ہے یعنی میرے شوہر کی ایک اور بیوی ہے فہل علی جناح کیا مجھ پر گناہ ہے یا کوئی حرج ہے اگر میں اپنی اس سوکن کے سامنے ان تشبعت من زوجی ان چیزوں کا اظہار کروں اپنی شوہر کی جانب سے غیر الذی یعطینی حالانکہ وہ شوہر مجھے وہ ساری چیزیں دیتا نہیں عطا نہیں کرتا لیکن میں اپنی سوکن کے سامنے اس کا اظہار کروں اور دعویٰ کروں کہ مجھے شوہر کی طرف سے یہ ساری چیزیں بھی مل رہی ہے تو کیا گناہ ہوگا مجھ پر کوئی حرج ہے اس میں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ المتشبع بما لم یعطا وہ انسان کہ جسے کچھ دیا نہیں گیا اور وہ اس کا اظہار کرتا ہے حقیقت کے برخلاف وہ دعویٰ کرتا ہے کلابس ثوب زور اس کپڑا پہننے والے کی طرح ہے جو فریب کا دو لباس پہنا ہوا ہے یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کا جواب کیا دیا یہ نہیں دیا کہ گناہ ہوگا یہ ہوگا وہ ہوگا نہیں بلکہ ایک اصول بتلایا ایک تعلیم دی کہ جو انسان بھی ایسی چیزوں کا اظہار کرتا ہے اور جتلاتا ہے دکھلاتا ہے جو اس کے پاس ہے ہی نہیں اس کو دی بھی نہیں گئی تو گویا وہ جھوٹ کا یا فریب کا دو لباس پہن کر رکھا ہے یعنی ایک تو اس کے پاس وہ چیز ہے نہیں وہ دکھلا رہا ہے دوسرا فریب دینے کے لیے دھوکہ دینے کے لیے اپنی شان کو بڑھانے کے لیے وہ ایسا کر رہا ہے تو گویا وہ جھوٹ کا دو لباس پہن لیا ہے ایسے کپڑے کا اپنا بتلا رہا ہے جو کپڑا اس کا ہے ہی نہیں مانگ کے لایا ہے کسی پہ کرائے کو لے کر آیا ہے کرائے پہ اور اس کو ایسا دکھلا رہا ہے کہ میری اپنی ملکیت ہے میرا اپنا کپڑا ہے تو میرے بھائیو اگر کوئی انسان ایسا ہے کہ اس کی وہ حقیقت نہیں ہے اور اس حقیقت کا اظہار وہ کرتا ہے تو گویا وہ جھوٹا ہے اور جھوٹا بھی کیسا بہت بڑا جھوٹا ہے فریب کا دو چولا اس نے پہن لیا ہے اور میرے بھائیو ایسا کرنا انتہائی غلط ہے اور دھوکے کے لیے انسان کرے اور فریب دینے کے لیے کرے تو یہ انتہائی خطرناک ہے کوئی انسان پڑھا لکھا نہیں ہے اور فریب دینے کے لیے پڑھے لکھے جیسا لباس پہن کر گھومتا ہے فریب دینے کی لوگ مجھے پڑھا لکھا سمجھے بہت اچھا سمجھے تو یہ بہت خطرناک چیز ہے اسی طرح کوئی انسان زہد و تقوی والا ہے ہی نہیں زہد و تقوی کا چولا پہن کر حالانکہ گنہگار ہے لوگوں کو فریب دینے کے لیے ایسا کرتا ہے تو یہ انتہائی خطرناک ہے اور میرے بھائیوں میں بتلاؤں آپ کو کہ آج کے جدید دور میں ٹیکنالوجی کے دور میں یہ ساری چیزیں اور بھی خطرناک ہو گئی ہیں آپ دیکھیے جو لوگ سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں فیس بک کی شکل میں واٹس اپ کی شکل میں یا یوٹیوب کی شکل میں وہاں پر تو اور فریب دیا جاتا ہے لوگ فیک آئی ڈیز بناتے ہیں فیس بک پر اپنی آئی ڈی بناتے ہیں اور اسی طرح اور سوشل میڈیا پر اپنی آئی ڈی بناتے ہیں نام تک تبدیل کر دیتے ہیں اپنا جینڈر تک بھی تبدیل کر دیتے ہیں کوئی جینٹس ہوتا ہے تو لیڈیز نام سے آئی ڈی چلا رہا ہے ہاں اور کوئی لیڈیز ہوتی ہے تو جینٹس کر کے اپنا نام آئی ڈی اپنی یوز کرتی ہے چلاتی ہے یہ کتنا بڑا فریب ہے اور دھوکہ دینے کے لیے فریب دینے کے لیے میرے بھائیو اسلام کے اندر اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے اسلام کے اندر اس کی کوئی گنجائش نہیں اور یہاں تک ہی دیکھنے ملتا ہے کہ جب فیس بک یا اس طرح کی چیزوں میں اپنا ڈیٹیلز فل کرنا ہوتا ہے اپنا ڈیٹیل اس میں ڈالنا ہوتا ہے اس سے کیا ہوتا ہے کہ سامنے والے کی ساری چیزیں سامنے والے کو دکھائی دیتی ہیں اس میں انسان اپنی تعلیم تک کے جو کالم ہوتے ہیں اس میں بھی
فلاں کالج میں پڑھا ہوں، فلاں یونیورسٹی میں گیا ہوں، حالانکہ کبھی منہ نہیں دیکھا. تو یہ ساری چیزیں کس طرح سے فریب دی جاتی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قاعدہ، ایک اصول بتلا دیا کہ المتشبع بما لم یوتا کلابس ثوب زورین، ثوب زورین، یعنی وہ انسان جو حقیقت کے برخلاف اپنے آپ کا اظہار کرتا ہے تو وہ فریب دینے کے لیے وہ سمجھ لو دو لباس پہن لیا ہے جھوٹ کا، ایک تو اس کی وہ حقیقت ہے نہیں اور دوسرا وہ اظہار کر رہا ہے. اور اس سے کتنی نہ جانے کتنے فسادات ہو جاتے ہیں، کتنے بگاڑ ہو جاتے ہیں میرے بھائیو. دیکھو آپ کتنا بگاڑ اس سے پیدا ہو جاتا ہے، انسان آپس میں کس کو کیا سمجھ کے دوستی کرتا ہے اور نہ جانے پھر کس طرح سے لوگوں کے عقیدے بھی خراب ہو جاتے ہیں، لوگوں کا اخلاق بھی بگڑ جاتا ہے. آدمی کس آئی ڈی سے چلا رہا ہے اور لوگ اسے کیا سمجھ رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں نقصانات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم نے پہلے ہی آگاہ کیا اور ایک اصول دے دیا ہے کہ اس طرح سے کوئی نہ کرے کہ اس کی وہ حقیقت ہی نہیں اس کا اظہار کرے. پیسہ والا نہیں ہے لیکن ایسے سے لباس پہن کر دکھلاتا ہے میں بہت مالدار ہوں، بہت یہ ہوں، فریب دینے کے لیے کہ میں پیسے والا ہوں. تو اس طرح سے نہیں کیا جانا چاہیے. اور خاص طور پر جو اس عورت، وہ عورت آئی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، وہ اسی لیے آئی تھی کہ اپنی سوکن کو وہ جلائے، اس کو بتلائے کہ دیکھو تو تمہارا جو شوہر ہے مجھے بہت کچھ دیتا ہے، بہت کچھ، حالانکہ کچھ دیتا ہوتا ہے نہیں. تو وہ پوچھی سوال اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک تعلیم پوری امت کو دے دی کہ ایسا نہ کیا جائے، یہ حقیقت کے برخلاف اظہار کیا جائے. لہٰذا میرے بھائی یہ اصول ہمیشہ اپنے سامنے رکھے، کبھی بھی ایسی چیزوں کا اظہار نہ کرے جو آپ کے اندر نہ ہو. جو آپ کی حقیقت ہے، جو اللہ نے آپ کو عطا کیا ہے، اسی کا اظہار کرے، اسی کے مطابق زندگی گزارے. اور یہ ساری چیزیں خاص طور پر زیادہ تر فریب دینے کے لیے ہوتی ہیں، فریب دینے کے لیے ہوتی ہے، لوگوں کو دھوکے میں ڈالنے کے لیے ہوتی ہے. لہذا اس چیز سے بچنا چاہیے، یہ بہت انتہائی خطرناک جرم ہے کہ انسان اپنی ایسی چیزوں کا اظہار کرے جو ہے نہیں اور اوپر دھوکہ دینے کے لیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں انہی چیزوں کا اظہار کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو رب العالمین نے ہمیں عطا کی ہے، جو ہماری حقیقت ہے اسی کا ہم اظہار کرے، نہ کہ ان چیزوں کا اظہار کرے جو ہمارے اندر نہیں ہے. رب العالمین ان تمام چیزوں پر ہمیں غور کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.